ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. القرآن پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان سید صداقت علی حاضر خدمت ہے. آج کے سبق میں ہم سورۃ الجمعہ کی پہلی تین آیات پڑھیں گے، تو آئیے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله. يسبح لله. حاک و حلق صدا کریں گے. لله، الله كلام باریک ہے. يسبح لله. يسبح لله. ما في السماوات وما في الأرض. ما في السماوات وما في الأرض. وما في الأرض الملك القدوس. وما الملك القدوس العزيز الحكيم. الملك القدوس العزيز الحكيم. لام کو ہلانا نہیں ہے. القدوس العزيز الحكيم. القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث. هو الذي بعث. هو الذي بعث. هو الذي بعث. عين کو حلق سے ادا کریں اور ثا کو نرمی سے ادا کیجئے. هو الذي بعث. هو الذي بعث. في الأميين رسولا منهم. في الأميين رسولا منهم. في الأميين رسولا منهم. في الأميين رسولا منهم. يتلو عليهم. يتلو عليهم. تا کو ہلانا نہیں ہے. يتلو عليهم. يتلو عليهم. آياته. آياته. ويزكيهم. ويزكيهم. يتلو عليهم آياته ويزكيهم. يتلو عليهم. شبش. ويعلمهم الكتاب والحكمة. ويعلمهم الكتاب والحكمة. یہاں پر ہم وقف کر رہے ہیں، تو ہم اس کو آخری حرف جو ہے اس کو ہا پڑھیں گے، اگر ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے تو پھر والحکمة وإن كانوا پڑھا جائے گا. ہم نے وقف کیا، والحکمة پڑھا. اب آگے پڑھتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ. وَإِن كَانُوا، نون پر اخفاء ہوگا. مِن قَبْلُ، یہاں پر بھی اخفاء ہوگا، آواز ناک میں جائے گی. قَبْلُ، با پر قلقلہ ہوگا. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ. وَإِن لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ.
خاموٹا رو باریک منہم یہاں پر اظہار ہوگا نون ساکن کے بعد ہا ہے وآخرین منہم وآخرین منہم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم مل کے پڑھیے وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الجمعہ کی پہلی تین آیات پڑھی آئیے اب انہی آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ صدق اللہ العظیم ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الجمعہ کی پہلی تین آیات پڑھی بعد میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی آج کی تلاوت جس لہجے میں نے پیش کی اس کا نام ہے سیقہ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے اجازت دیجئے اللہ حافظ